السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اب باء کی تختی مکمل ہو چکی ہے، اب جیم کی تختی شروع کرتے ہیں. تو دیکھیے، جیم کا سر یہ ڈیڑھ قد کا ہوگا اور آدھا قد موٹائی، اور یہ نیچے ہوگا. دیکھیے دوبارہ، دیکھیے یہ جو بنانے کے بعد یہ نیچے کی طرف آئے گا، پھر اس کے بعد یہاں سے با بنائیں گے با کی طرح. یہ جیم، پھر یہاں بھی لکیر سے تھوڑا اوپر لے جائیں گے اور یہ جیم کا سر بنائیں گے، اور یہ پھر یہ کوہنی کی طرح گول ہوگا، نوکیلا نہیں بنے گا یہ. پھر اس کے بعد اس کے جیم کے سر نوک کے سامنے سے با شروع کریں گے اس طریقے سے. با 11 قد کا ہوگا، اس کے بعد ہے جت. جت بنانا جیم پہلے بنا لیں گے یہ، پھر اس کے بعد جی بجب کی طرح ہی بنانا ہے، پھر یہاں سے تا بنائیں گے. یہ ہو گیا جت. اس کے بعد جج بنانا ہے، تو جیم بنانا ہے. جیم کا بتایا تھا کہ ڈیڑھ قد کا بنانا ہے، تو یہ یہاں سے بنائیں گے یہ ڈیڑھ قد کا، یاد رہے کہ یہ سیدھا ہوگا. پھر اس کے بعد اس کے سامنے رکھنا ہے، نہ آگے نہ پیچھے، پھر اسی کے سامنے یہ. پھر اس کے بعد پہلی تختی میں اور باقی تختی میں جو جیم سیکھا تھا اسی کو یہاں بنانا ہے، اسی طریقے سے جیم ہی ہے یہ، یاد رکھے. یہ جج. آج کا سبق بس اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.